अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अपने अपने घरों में रह रहे होंगे, खा पी रहे होंगे। लेकिन साथ साथ ऑब्वियसली लोग बात करते हैं कि जब ये कोरोना वायरस हर जगह फैला हुआ है और उसकी वजह से लॉकडाउन अगर करती है कोई भी गवर्नमेंट, तो जो लोग डेली वेजेस पे काम करते हैं वो क्या करें, जो लोगों ने ऑफिस जाना होता है वो क्या करें, कब तक ऑफिसेज और स्कूल बंद रखे जा सकते हैं। लेकिन ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जाहिर है कि अब इतना ज़्यादा अगर वायरस फैलेगा तो फिर गवर्नमेंट्स को जो है वो लॉकडाउन की तरफ जाना ही पड़ेगा। और जहाँ तक डेली वेजेस पे जो लोग काम करते हैं उनके लिए, जो लोगों के पास ये हो सकता है कि जो लोगों के पास पैसे हैं और जो अच्छे खासे मतलब जिन्हें कहना चाहिए जिनके बैंक बैलेंस हैं, वो थोड़ी सी अपनी जेब ढीली करें और उन लोगों की मदद करें जो लोग इस वक्त डेली वेजेस की वजह से और लॉकडाउन की वजह से काम नहीं कर पा रहे। और यकीन करें, आप अगर किसी को कुछ देते हैं तो उससे आपके पास कमी नहीं होती, हमेशा उस मदद करने से जो है वो बरकत ही होती है। और स्कूल, कॉलेजेस और जो दूसरे इस तरह के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बंद हैं, उनके लिए तो यही है कि ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं और वो होती रहनी चाहिए। लेकिन आई कैन अंडरस्टैंड कि घर पे रहकर जो है उस तरह से स्टडीज नहीं होती जैसे कि स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाकर होती है। लेकिन मजबूरी है, क्या करें, अगर बहुत ज़्यादा ये वायरस का जो है वो फैलाव बहुत ज़्यादा हो जाएगा और ज़्यादा लोग उससे अफेक्ट होंगे तो गवर्नमेंट्स को लॉकडाउन की तरफ जाना ही पड़ेगा और आप लोगों को उसी के अंदर ही मैनेज करना होगा। जो लोग अपनी बुलाते हैं, घर में मेड्स वगैरह बुलाते हैं, उनको भी कोशिश करें कि वो वीक में एक ही दिन आए या मैक्सिमम 2 दिन आए और बाकी काम जो है वो आप लोग खुद ही से कर लें। और उससे अच्छा रहता है, ज़रा अगर लेडीज़ खुद घर के काम करें तो स्मार्टनेस भी रहती है और एक आपको एक अच्छी एक्टिविटी भी मिलती है कि घर में काम करना चाहिए। हर चीज़ जो है वो मेड के ऊपर छोड़ के नहीं बैठ जाते। एनीवे, मैं आपसे सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है आप सबसे कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और उन लोगों से रिक्वेस्ट है जो हमारी वीडियोस उठाते हैं और हमारी वीडियोस को अपने चैनल पे वो अपलोड करते हैं और ऑब्वियसली उनको हमारी वीडियो जो है वो उसके लिए ना तो वो पूछते हैं ना उनको कोई ज़रूरत है। मेरे ख्याल है वो समझते हैं कि उनको ले लेनी चाहिए वीडियो। लेकिन जब आप हमारी कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं, मेरी हो या किसी की भी, आप किसी और के काम को आप अपने चैनल पे लगाते हैं तो काइंडली एक तो क्रेडिट दे दिया करें जिसकी वीडियो है, और दूसरा जिसकी भी वीडियो, फॉर एग्जांपल जैसे मेरी वीडियो जो है वो आप लोग अक्सर मैं देखती हूँ कि इधर उधर किसी और चैनल पे चल रही होती है, तो उसमें जो है वो आप अगर काइंडली मेरे चैनल का लिंक भी दे देंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा, ताकि लोगों को पता लगे कि इस चैनल से ये वीडियो आई है। क्योंकि वो तो खैर लोगों को पता ही होता है कि वो किसी और चैनल से वीडियो आई है, लेकिन फिर भी अगर आप चैनल का लिंक भी दे देंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा और आई विल बी सो थैंकफुल। और थैंक यू सो मच कि आप लोग जो है वो वीडियोस को पसंद करते हैं और फिर उसको अपने चैनल के ऊपर भी अपलोड करते हैं। इससे मुझे तो कम से कम मुझे एटलीस्ट कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस सिर्फ इतना है कि क्रेडिट दे दिया करें और दूसरा ये कि मेरे चैनल का लिंक उधर जरूर दे दिया करें। आज ही हम बात करेंगे इमरान खान साहब की और अपनी पाकिस्तान की गवर्नमेंट की कि क्या हो रहा है यहाँ पे। तो सुनने में तो यही आया है कि जैसे पहले ही बात हो रही थी कि गवर्नमेंट काफ़ी ख़राब चल रही है, गवर्नमेंट से चीज़ें कंट्रोल में नहीं आ रही हैं। शौकत तरीन साहब जो फाइनेंस देख रहे हैं आजकल पाकिस्तान की गवर्नमेंट का, उनका कहना है कि आईएमएफ के साथ जो उन्होंने एग्रीमेंट किया है पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, वो एग्रीमेंट ठीक नहीं है और इसकी वजह से जो है वो महंगाई और बढ़ेगी और बिजली के जो बिल आते हैं, जो यूटिलिटी बिल्स आएंगे, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी हो या कुछ भी, उसके बिल्स में और ज़्यादा पैसे बढ़ाने लगी है गवर्नमेंट अभी कुछ दिन के बाद। अभी तो ईद चल रही, ईद का 3rd डे है आज, लेकिन मंडे से दोबारा ऑफिसेज वगैरह सब कुछ ओपन हो जाएंगे। तो वहां पे जाकर शौकत तरीन साहब का ये कहना है कि गवर्नमेंट जो है वो इस बात के ऊपर सोच रही है कि जो यूटिलिटी बिल्स हैं उसके अंदर और ज़्यादा उसको बढ़ा दें। तो बिल्कुल लोगों को इस बात की बहुत परेशानी है और खुद शौकत तरीन साहब भी यही कह रहे हैं कि आईएमएफ के साथ जो है वो इमरान खान साहब की गवर्नमेंट ने सही से काम नहीं किया, सही से एग्रीमेंट नहीं बनाया है,
جس کی وجہ سے یہ ساری پرابلمز فیس کرنی پڑ رہی ہیں. ابھی سعودی عرب میں بھی جو ہے وہ آرمی چیف اور عمران خان صاحب جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے. 101 میٹنگ انہوں نے سعودی عرب میں جا کے کی ہے اور اس میں بھی یہی بات کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں ان کو وہ جو گورنمنٹ ہے وہ چاہتی ہے کہ ان کو پاکستان میں ہی رکھا جائے, ان کا نام ECL میں ہی رہے اور ان کو باہر نہ جانے دیا جائے. لیکن ان کا یہ پرائم منسٹر کا یہ خیال تھا کہ شاید آرمی چیف یا اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس وقت شہباز شریف صاحب کو سپورٹ کر رہی ہے اور اس کے لیے انہوں نے ان کو پرمیشن دی ہے کہ وہ باہر جا سکتے ہیں, ECL سے ان کا نام نکال دیا جائے. لیکن جو نیوز ابھی تک آئی ہے اس میں یہی کہا گیا ہے کہ آرمی چیف نے ان کو بتایا کہ نہیں, ہم نے ایسا کچھ ڈیسیجن نہیں لیا ہے, نہ ہی ہم اس بیچ میں پڑے ہیں, تو ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ ملک میں رہتے ہیں یا آپ ان کو جانے سے روکتے ہیں یا آپ ان کو جانے دیتے ہیں. شہباز شریف صاحب کو یعنی گورنمنٹ جانے دیتی ہے یا گورنمنٹ نہیں جانے دیتی. انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ یا آرمی جو ہے وہ اس چیز میں نہیں انوالو ہے. اب پتہ نہیں کون کیا کہہ رہا ہے, کون صحیح کہہ رہا ہے اور کون غلط کہہ رہا ہے. لیکن یہاں سب پہ میں ایک چیز ضرور کہنا چاہوں گی اپنے اسپیشلی پاکستانیوں سے, اگر کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے, جو کہ ہمیں دیکھتے ہی ہیں, ہمیں پتہ ہے, ہمیں جس طرح کے کمنٹس آتے ہیں, جس طرح کی گالیاں پڑتی ہیں, اس سے ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ پاکستانی دیکھ رہے ہیں. تو ان سے یہ ضرور ہے کہ آپ عید کے فیسٹیول میں یا آپ جو غزہ کے لیے آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی فلسطین کے لیے پاکستان کھڑا ہے, تو پاکستان فلسطین کے لیے بالکل ایسے کھڑا ہے جیسے کہ پاکستان اس سے پہلے کشمیر کے لیے کھڑا ہوا تھا. تو میرے خیال ہے 2-4 دن میں یا نیکسٹ ویک تک جو ہے کوئی نہ کوئی گانا بنا کے ISPR والے ضرور ریلیز کر دیں گے فلسطین کے لیے, جیسے کشمیر کے لیے بنا کرتے تھے. تو اس سے انڈیا کو کوئی فرق نہیں پڑا, تو اسی طرح سے اسرائیل کو بھی کک فرق نہیں پڑے گا. اور ساتھ ہی جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں اور آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ عید اور جو فلسطین ہے اس کو لے کر کہیں یہ مت بھول جائیے گا کہ آپ نے عاصم سلیم باجوہ صاحب, جو آپ جانتے ہیں کہ سی پیک کو دیکھ رہے ہیں اور بہت ساری فرینچائز ہیں ان کی, پاپا جان پیزا کی, اس کے وہ مالک ہیں. تو بالکل پاپا جان پیزا کے اونر ہیں اور ایک نہیں کئی 100 فرینچائز ان کی, آئی تھنک 129 یا اس طرح کی برانچز ہیں. تو ان سے آپ لوگ جو ہیں وہ رسیدیں لینا نہ بھولیے گا کہ جی سر یہ پیسہ کہاں سے آیا اور یہ آپ نے فرینچائز کیسے بنائی ہیں, یہ آپ ہمیں بتا دیں. اور دوسرا جو آپ نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ یہ میری نہیں ہے, میری بیوی کی ہیں یا ان کے بیٹے کی ہیں جو کہ ٹین ایجرز ہیں یا ہارڈلی 20 ایئرس کے ہیں, تو یہ بتا دیں کہ ان کے 20 سال کے بیٹے کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا کہ اس نے 129 یا 124 جو ہے وہ فرینچائز کھول دی ہیں پاپا جانس کی. اور دوسرا اگر ان کی وائف نے بقول ان کے کہ یہ میرا نہیں ہے تو میری بیوی کا ہے, تو اگر بیوی کا بھی ان کا یہ بزنس ان کی وائف کا ہے تو وہ یہ بھی بتا دیں کہ ان کی وائف کے پاس یہ اتنا سارا روکڑا آیا کہاں سے. مطلب یہاں پہ سارے ایڑے بیٹھے ہوئے کیا, تو کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کیا؟ تو بولوں کیا میں سنجے دت والی بیڑو سمجھ آ رہی ہے کیا؟ تو بالکل ہمیں بالکل ہی کیا ہٹیلا سمجھا ہوا ہے. تو پلیز آپ ہمیں بتائیے کہ وہ آپ لوگ بھول مت جائیے گا کہ ان سے رسیدیں لینی ہے. اور عاصم سلیم باجوہ صاحب آپ بھی پلیز رسیدیں کر دو یار, اب بہت دن ہو گئے, کب تک آپ ایسا کرتے رہیں گے. تو آگے ہم چلتے ہیں, آپ کو ہم ایک ویڈیو دکھاتے ہیں جس میں آپ کو گورنمنٹ میں جو کام کر رہے ہیں یا گورنمنٹ کے ساتھ جو لوگ ٹی وی چینلز ہیں کچھ جو بہت ان کی جسے کہتے ہیں نا بٹرنگ کرتے ہیں, بہت واہ واہ کرتے ہیں کچھ لوگ, تو ایک ہمیں چھوٹا سا کلپ ملا تھا, ہم آپ کو وہ دکھاتے ہیں صرف اس لیے کہ آج عید کا تیسرا دن ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اسمائل کریں. دیکھتے ہیں. ایکسکیوز جی فرمائیے, فرض کریں کہ جینیس پیدا ہو جائے اور اس کی ساری ٹیم بھی جینیس ہو, تو پھر کیا ہوگا؟ سارے جینیس؟ جی ہاں. پاکستان کے اندر جو ہم اسٹیٹسٹکس دیکھ رہے ہیں, ہر 100 میں سے جن کو یہ بیماری ہوگی اس میں سے 1 یا 1.5 انسان مر سکتا ہے. تو پاکستان میں جو یعنی کہ 5 لاکھ ابھی پازیٹیو کیسز ہیں, اور اگر آپ دیکھیں ٹوٹل 60,000 لوگوں کا ٹیسٹ ہوا ہے, 60,000 سے زائد 61,000 تقریباً, اس میں سے 5 لاکھ پازیٹیو آئے ہیں. تو پازیٹیو کا ریشو کیا ہے؟ پازیٹیو کا ریشو ہے جناب تقریباً آپ کہہ لیں 5%. ابھی تک آج کی تاریخ میں, اب جبکہ 3 بجنے والے ہیں, پہلے میرے پاس رپورٹ ہے 15 ٹیسٹ کے جس میں سے 22 پازیٹیو آئے,
الحمدللہ ہمارے کپتان نے، وزیر اعظم پاکستان نے احساس ایمرجنسی کیش کے تھرو پورے پاکستان میں 29 ارب لوگوں کو 29 بلین لوگوں کو تقریباً 29 ارب لوگوں کو 29 بلین لوگوں کو تقریباً 29 ارب روپے تقسیم کیے. جی تو آپ نے دیکھا اور بالکل بیف کر رہے ہیں جو لاسٹ میں بتا رہے تھے کہ ایک پولیٹیشین ہمارے یہاں کے کہ 29 بلین لوگوں کو بانٹے. تو جو پاکستان میں حال ہے کوئی انٹرٹینمنٹ ہے ہی نہیں اور نہ ہی کوئی پاپولیشن کے اوپر کام کرتا ہے، نہ بات کرنا چاہتا ہے، نہ بچوں کو کم کرنا چاہتا ہے، نہ آبادی کو کم کرنا چاہتا ہے. تو یہ جس طریقے سے بڑھتی جا رہی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ جی بس پیدا کرتے جاؤ اور کھانا جو ہے روٹی جو ہے اوپر والا دے گا، تو مجھے لگتا ہے وہ وقت دور نہیں جب ہمارے ابھی جو بلینز میں لوگ ہوں گے اور اتنے سارے جو ہے وہ یہاں بیٹھے ہوں گے اور ان کو جابس چاہیے ہوں گی، ان کو ایجوکیشن چاہیے ہوگا، تو پتہ نہیں گورنمنٹ کیا کرے گی، کہاں سے دے گی. لیکن خیر اس طرح کی باتیں لوگ کرتے ہی رہتے ہیں اور آپ سنتے ہی رہتے ہیں. لیکن ساتھ ہی میں یہ بھی بتا دوں کہ ویسے سعودی عرب جو ہے وہ بھی بہت چلاک اور ہوشیار ملک ہے اور وہاں کے جو بادشاہ، شہزادے، حکمران وٹ ایور وہ بھی بہت تیز ہیں. یعنی جب نریندر مودی جی سعودی عرب گئے تو انہوں نے ان کے ساتھ بلین ڈالرز کے جو ہے اور وہ کانٹریکٹ کر لیے جی، ڈفرینٹ ایگریمنٹ کر لیے ان کے ساتھ کہ جی یہ پروجیکٹ کریں گے اور وہ پروجیکٹ کریں گے. اور جب ہمارے مطلب پرائم منسٹر جو کہ مطلب اسلام کے ٹھیکیدار ہیں ہم نے مطلب ٹھیکہ اٹھایا ہے ساری اسلامی کنٹری کا، اور وہ جب وہاں پر گئے جنہوں نے کہا کہ جی میں ساری اسلامی کنٹریز کو جو ہے وہ ساتھ ملا کے اور جاؤں گا، سب کو لے کے جاؤں گا اور بلاسفیمی لاء کے اوپر اور اس پہ اور فرینچ ایمبیسی کے اوپر اور فرانس کے اوپر بات کروں گا، جو مطلب لیڈ کرنے جا رہے ہیں ساری اسلامک کنٹریز کو. وہ جب گئے تو انہوں نے بس تھوڑی سی تقریباً 2000 بھی جیسے کہنا چاہیے نا 2000 کے قریب چاول کی بوریاں جو ہیں بس وہ پکڑا دی. تو یہ تو بہت غلط بات ہے نا. مطلب یہ کیا بات ہوئی کہ وہ نریندر مودی جی گئے جو کافر ہیں ان کے ساتھ تو آپ نے اتنے سارے ڈالر جو ہے نا اس کا ایگریمنٹ کر لیا، اور ہمارا پرائم منسٹر جو بیچارے مسلمان بھی ہیں اور اسلامک کنٹری کے ہیڈ بھی ہیں اور اسلام کے ٹھیکیدار بھی ہیں اور اتنا وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں یہ کر دوں گا اور وہ کر دوں گا اور کشمیریوں کو آزاد کرا دوں گا اور فلسطین کو آزاد کرا دوں گا اور یہ وہ، ان کو آپ نے مطلب چاول دے کے بھیج دیا. ویسے یہ بھی عجیب ہی بات ہے نا، مطلب چاول دینے کا کیا مطلب تھا. لیکن خیر اس پہ ہم پھر بات کریں گے. لیکن ہمارے پاس ایک ویڈیو اور ہے آپ کے لیے. جیسے ہم کرونا وائرس کی بات کر رہے ہیں تو اس کے لیے ایک مولانا صاحب ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے. آپ غور سے سنیے اور ہو سکتا ہے یہ چیز کام بھی کر جائے. ہم لوگ بھی تو ہر وقت ہی نا مولانا صاحب کے دیکھیں وہ کیا سائنس بتا رہے ہیں. کرونا وائرس کا جو علاج ہے وہ بھی آج 7 دن ہو گئے میرے اس دماغ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ڈال دیا ہے. یہاں جو کرونا وائرس کا جو علاج ہے پروفیکٹ اوپر اللہ کی دستار لگی ہوئی ہے. پروفیکٹ جو اس کا علاج ہے. کیا علاج ہے؟ یہ جو کبوتر ہے، کبوتر دیکھا ہے؟ کملی والے کے روزے پر بھی کبوتر ہیں، داتا صاحب کے حضور میں بھی کبوتر ہیں، محی اجمیری کے دربار پر بھی کبوتر ہے، سہیلی سرکار چلے جائیں وہاں بھی کبوتر موجود ہے. یہ جو کبوتر ہے یہ اللہ کی حمد کرتا ہے، اللہ کرتا ہے. اس کا جو پوٹا ہے نا، پوٹا جس کے اندر یہ دانے کھاتا ہے، یہ اس کا پوٹے کے اندر سے وہ جو اس کی پٹھی ہوتی ہے، وہ جو غذا وغیرہ ہوتی ہے وہ باہر نکالیں. اس کے اندر ایک چلی سی ہوتی ہے، چھوٹی بریک سی ایک چلی ہوتی ہے. وہ 3 کبوتروں کی جلی نکال کے، پوٹے کی جلی نکال کے کسی چیز میں ڈال کر اس کو پکائیں یا ویسے بیچ میں رکھتے اس کا پانی پیا جائے، کوئی کرونا وائرس وغیرہ نہیں، سب کرونا وائرس ختم اس چلی کے اندر ہے. کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ یہ غلط ہے، میں اس کو یہ بات نوٹ کرواتا ہوں. کبوتر جو چیز بھی مطلب اپنی چونچ میں لیتا ہے، اپنے علت سے نیچے کرتا ہے، وہ زہریلی ہو یا اس کے اندر جو کچھ بھی ہو، پوٹا اس کو ہضم کر دیتا ہے، اس کا معدہ ہضم کر دیتا ہے. اسی طریقے سے ہضم کرنے کے لیے وہی
वही झिल्ली है, वही झिल्ली है। वो झिल्ली जो है कोटे के अंदर, वो कोरोना वायरस के लिए भी नहीं, मैं आपको ये भी बता दूं, जिन लोगों को शुगर है वो भी इस्तेमाल करें, उनकी शुगर भी नहीं रहेगी। अल्लाह अल्लाह। जी, तो देखा आपने, इसका मतलब ये है कि अब सब लोग निकल पड़े और जिसको जहां पे जो कबूतर मिले उस कबूतर को पकड़े और उसको तिया पांछा करके और उसको निकाल के खा जाए। अब मौलवी साहब को कोई कबूतर वबूतर पसंद होंगे और इसलिए अब उन्होंने ये कहानी कर दी है। लेकिन खैर ये आपने देखा है वो कितनी बड़ी साइंस बता रहे थे। तो बिल्कुल आज मैं आपको ये भी बता दूं कि जी इस दफा ईद पर जो है वो कमर जावेद बाजवा साहब ने जो है सुबह को 11 बजे यानी दिन के 11 बजे उन्होंने सारे पाकिस्तान को जो है वो ईद विश कर दी और उनकी जो ईद की मुबारकबाद थी वो सुबह 11 बजे प्रेस रिलीज आ गई और सबको कह दिया गया कि जी आर्मी चीफ ने ईद मुबारक कहा है। और इमरान खान साहब जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी ईद मुबारक जो है वो दिन के 1 बजे आई, वो प्रेस रिलीज 1 बजे दी गई और 1 बजे ही आपने देखा कि उनका ट्विटर पे जो कुछ वो लगाते हैं वो लगा दिया गया। यानी कि हाल ये है कि इमरान खान साहब जो हैं वो आर्मी चीफ से पहले ईद मुबारक भी नहीं कर सकते, यानी वो हेड ऑफ स्टेट है लेकिन वो ईद मुबारक भी जो करते हैं वो बाजवा साहब के बाद ही की जाती है। यहाँ पे एक चीज और है कि जिस तरह से ज़कात, खैरात और भीख मांगने पे इमरान खान साहब ने लगा दिया है सारी कौम को, जो कि वो सालों से करते आ रहे हैं, जब से उन्होंने शौकत खाना बनाया है तो वो मांग मांग के ही यहाँ तक पहुंचे। तो इसी तरीके से हम देखते हैं कि जो वैक्सीन आई है पाकिस्तान में, अभी तक जो वैक्सीन आई है और ज्यादातर वैक्सीन ऐसी ही है जो हमें खैरात में मिली है, जो हमने खरीदी नहीं है, हमें फ्री में मिली है। तो उसके लिए भी लोग अजीब अजीब बातें कर रहे हैं। लोग कह रहे हैं इस वैक्सीन को लगाने के बाद इंसान के, जो पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं, इंसान रहते हैं, उनके अंदर ऑटोमेटिकली एक मांगने का जो है ना वो एक वो आ जाएगा, जिसे क्या कहना है, टैलेंट आ जाएगा। और इस टैलेंट को लगता ये है कि इमरान खान साहब जो है वो गवर्नमेंट लेवल पे प्रोमोट करके और इसको भीख मांगने को जो है वो कोई मेरा ख्याल है कि इंडस्ट्री का स्टेटस दे देंगे कि जी ये भी एक इंडस्ट्री है जिसमें कि भीख मांगी जाती है। वैसे मैंने सुना था कि मैं जब यूरोप गई थी कुछ साल पहले तो मैंने सुना था कि कुछ कंट्रीज यूरोप की भी ऐसी हैं जिसमें कि लोगों का ये पेशा है भीख मांगना, और लेकिन बहुत कम है ऐसी कंट्रीज। लेकिन शायद पाकिस्तान का भी स्टेटस कुछ वैसे ही होने जा रहा है। तो खैर वो तो बहुत छोटी छोटी शेंजन कंट्रीज हैं जिनके लिए कहा गया कि जी इनके यहाँ के लोग जो हैं वो दूसरी कंट्रीज में जाके भीख मांगते हैं। हो सकता है उन्होंने ये टैलेंट इमरान खान साहब से ही सीखा हो। अब लेकिन मैं इमरान खान साहब को ये बता दूं कि जो वो कह रहे हैं कि हम फलस्तीन के साथ खड़े हैं, तो जी सर फलस्तीन वाले बिल्कुल भी हमारी रास्ता नहीं देख रहे, आपका बिल्कुल भी इंतजार नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वो देख चुके हैं आपने कश्मीर के लिए क्या किया था और वो कह रहे हैं कि हमारी जान छोड़ो, हमें बख्श दो, हम अपने मसले खुद ही हल कर लेंगे। तो जैसे कश्मीर के साथ आप लास्ट 73-74 ईयर से कश्मीर के साथ खड़े हैं और उस चीज को आपने सॉल्व करने के बजाय मजीद बिगाड़ ही दिया, तो इसी तरीके से फलस्तीन वाले कह रहे हैं कि जी हमारी जान छोड़ो और हम अपनी इश्यूज को खुद ही देख लेंगे। लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान में जो मौलवी हैं वो बार बार यही बात करेंगे कि जी फलस्तीन को अगर नहीं आप लोगों ने आजाद करवाया, यानी अगर इजराइल ने, अगर मुझे ये लगता है, मतलब ये मैं अपनी तरफ से कह रही हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि जो यहाँ के मौलवी हैं वो अभी अनाउंसमेंट करने ही वाले हैं, ये जो खादिम रिजवी और इनके जो छोड़े हुए जिहादी हैं यहाँ पर, वो मेरा ख्याल है ये कहने ही वाले हैं कि जी अगर नेक्स्ट 24 आवर्स में इजराइल ने जो है वो फलस्तीन को खाली ना किया, उसके ऊपर बमबारी बंद ना की, तो हम लाहौर में जो है 200 गाड़ियां और 100 मोटर बाइक्स और उसके साथ ही कई ATM मशीन्स जो है उसको तोड़ देंगे और इस तरह से हम उनको जो है वो आजाद करवाएंगे। क्योंकि मौलवियों ने तो यही सोच के रखा है ना कि जब कुछ होता है तो सबसे पहले यहाँ के लोगों का नुकसान कर देते हैं, चाहे वो किसी ने फ्रांस में किया हो, चाहे डेनमार्क में किया हो, चाहे जिस कंट्री में कुछ होता है जिसको ये कहते हैं कि जी इस्लाम के खिलाफ किया, उसके बाद ये यहीं के लोगों की चीजें जला देते हैं, तोड़ देते हैं। एक जोक मैं पढ़ी थी, किसी ने लिखा था, मेरे ख्याल ट्विटर पे ही शायद किसी ने लिखा था, उन्होंने कहा जी पहले मौलवी ने कहा कि जी हम इजराइल से कब लड़ेंगे,
ایک مولوی نے دوسرے مولوی سے پوچھا ہم اسرائیل سے کب لڑیں گے، تو دوسرے مولوی نے کہا جب وہ اسلام قبول کر لیں گے. تو بالکل ہم لڑتے ہیں لیکن مسلمانوں سے ہی لڑتے ہیں، باقیوں سے تو لڑنے کی ہماری کوئی وہ ہے نہیں کہ ہم اسرائیل کو روک سکیں کہ وہ جو ہے وہ فلسطین کے اوپر اس طریقے سے اٹیک نہ کرے، یا فلسطین کو سمجھا سکیں کہ بھائی تم پنگے مت لو. لیکن اپنا گھر جن سے نہیں سنبھل رہا وہ جا کے یہ ٹویٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں. تو جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ پہلے خان صاحب اپنے آپ کے پاکستان میں جو ایشوز ہیں پہلے آپ ان کو حل کر لیں، اس لیے کہ جو جب آپ کی کوئی پوزیشن ہوگی، جب آپ کوئی اسٹرانگلی کہیں پہ اپنی ہی کنٹری میں کھڑے ہو پائیں گے تبھی آپ کسی کو کچھ کہہ دیں کہ پوزیشن میں آئیں گے، ادروائز تو آپ کی بات تو یہاں کوئی نہیں سنتا. جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ باجوہ صاحب کی عید مبارکباد پہلے آ گئی تھی اور ان کے 2-3 گھنٹے کے بعد آپ کو اجازت ملی کہ آپ بھی عید مبارک کر لیں. لیکن خیر ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، عمران خان صاحب ابھی جیسے آپ نے دیکھا کہ عمرہ کرنے گئے تھے اور اپنی پوری ٹیم لاؤ لشکر کے ساتھ گئے تھے، اور ان میں سے میجورٹی جو ان کے منسٹرز تھے، جو ان کے سینیٹرز تھے، جو ان کے دوست تھے، جو ان کے ایڈوائزرز تھے، وہ سب کے سب ایسے ہیں جو عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے جاتے ہی غائب ہو جائیں گے اور آپ کو کہیں نظر نہیں آئیں گے، کیونکہ ظاہر ہے وہ انہی کے کندھے پہ چڑھ کے پہنچے ہیں. اور جس طرح کی پالیٹکس عمران خان صاحب کر رہے ہیں تو اس سے لگ ہی رہا ہے کہ بہت دن تو عمران خان صاحب کی خود کی پالیٹکس چلتی بھی نظر نہیں آ رہی، تو ان کے دوستوں کی کیا نظر آئے گی، وہ بھی اسی طریقے سے غائب ہو جائیں گے کہ مطلب آپ کو ایکٹیو نظر نہیں آئیں گے، کیونکہ کوئی دوسری پارٹی شاید ہی ان کو ایکسیپٹ کرے. یہاں پہ میں ایک عمر شریف صاحب ہمارے بڑے مشہور کامیڈین ہیں، ان کا ایک جوک شیئر کرتی ہوں، جو کہ انہوں نے ہماری جو ہمارے جو ایٹم بوم ہے، یا کہنا چاہیے کہ جو نیوکلیئر ایسٹس ہیں پاکستان کے، اس کے حوالے سے انہوں نے ایک جوک میں نے دیکھا ان کا، تو مجھے بڑی ہنسی آئی، تو میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کو بھی سناؤں. یہ دیکھیے. ہم نے ایٹم بم بنا لیا ہے، اللہ کا شکر ہے ایٹمی طاقت ہے، لیکن ہماری ایٹمی طاقت ہم اپنے بم کو چھپا کے بیٹھے ہوئے، بم پہ کپڑا ڈالا ہوا ہے کسی کو پتہ نہ چلے. ہماری ایٹمی طاقت ہم ہی ڈرے ہوئے، ہم سے کوئی نہیں ڈر رہا. عجیب سوال ہے یار یہ، ہم ایٹمی طاقت ہے، ہم سب سے ڈر رہے ہیں، ہم سے کوئی نہیں ڈر رہا. کہ لوگوں کو اتنا یقین ہے یہ چلا نہیں سکتے، اتنا قرضہ ہے ہمارے اوپر، جب ہم چلانے لگتے ہیں فون آ جاتا ہے چلا رہے ہو تو ہمارے پیسے دے دو پہلے. وہیں ہمارے لوگ کہتے ہیں اندر رکھ دو یار پھر چلا لیں. نہیں چلا پا رہے ہیں مگر ہے ہمارے پاس الحمدللہ. تو آپ نے دیکھا ہمارے پاس ایٹم بم ہے لیکن ہم چلا نہیں پا رہے، ہم چلا بھی نہیں سکتے. ویسے یہ ایک جوک ہی تھا جو عمر شریف صاحب کرے لے، لیکن میں یہی کہوں گی کہ یہ چلانا بھی نہیں چاہیے کسی کو. اور میرے حساب سے تو پوری دنیا میں اس طرح کی جو ہے وہ نہ تو ایٹم بم ہونا چاہیے، نہ ہی کسی اور طرح کا ہتھیار ہونا چاہیے. اگر بہت بہادری ہے تو پرانے زمانے والی بہادری دکھانی چاہیے کہ تلواریں لے کے جائیں اور اس سے لڑیں یا ہاتھوں سے لڑیں. جیسے انڈیا اور چائنا جو ہے انہوں نے آپس میں ایگریمنٹ کیا ہوا ہے، وہی ایگریمنٹ جو ہے کہ پوری دنیا میں ہونا چاہیے کہ جی کوئی ہتھیار نہیں اٹھائے گا، کوئی گولیاں نہیں چلائے گا، اور اگر کسی نے لڑنا ہے تو اپنے جیسے کہنا چاہیے ہاتھا پائی کریں، مکے شکے ماریں، وہ کریں. لیکن انفارچونیٹلی سائنس نے ویسے تو بہت اچھی چیزیں بنائی ہیں، بلکہ 99% اچھی چیزیں بنائی ہیں جو ہمارے کام آتی ہیں، جس کے ذریعے آج ہم یہاں بیٹھ کے اور آپ سب لوگوں سے بات کر رہے ہیں جو ہم سے کہیں دور بیٹھے ہوئے ہیں. تو لیکن یہ ایک چیز جو ہتھیار ہے جس میں گولیاں، بارود، بوم اور اس طرح کے نیوکلیئر ایسڈس، یہ وہ التو فلتو یہ جو چیزیں سائنس نے بنائی ہیں، اس کے میں بہت خلاف ہوں، اور میرے خیال سے ایسا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، تاکہ ہر وقت انسان ایک دوسرے کو ڈراتا رہتا ہے، ہر وقت ایک دوسرے کو مارنے کے پیچھے پڑا رہتا ہے، اور بس اس کو ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے میں اس کو چلا دوں، اس بم کو چلا دوں. جیسے وہ شیخ رشید صاحب کہہ رہے تھے نا، جب ابھی جو آپ نے دیکھا تھا کہ جو گورنمنٹ امپلائیز تھے ان کو ان کا ایک ہمارے یہاں پہ ایک پروٹیسٹ ہوا تھا اور اس کے اوپر شیلنگ کی گئی تھی، اور شیخ رشید صاحب جو ان کے منسٹر ہیں عمران خان صاحب کے، اور ہمیشہ سے نان سینس باتیں کرنے کے لیے بہت مشہور ہیں، تو انہوں نے کہا تھا جی وہ ہم نے شیلنگ اس لیے کی تھی کہ ہم چیک کرنا چاہ رہے تھے کہ ٹیئر گیس چل بھی رہے ہیں کہ نہیں. تو اسی طرح سے یہاں پہ اسی طرح کے خپتی اور اسی طرح کے جسے کہتے ہیں نا دماغ سے خالی لوگ بیٹھے ہوئے، تو ان کا کوئی بھروسہ نہیں کہ کل کوئی اٹھ کے کہے کہ جی ہم نے ایٹم بم چلا دیا کیونکہ ہم دیکھ رہے تھے چلتا بھی ہے کہ نہیں. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ان کو اوائڈ کرنا چاہیے، اور پوری دنیا تو خیر کر ہی رہی ہے، لیکن پاکستان کو اسپیشلی اور باقی دنیا کو بھی لوگوں کی جو ہے وہ ہیلتھ سیکٹر میں کام کرنا چاہیے، ایجوکیشن پہ کام کرنا چاہیے، اور لوگوں کی جابز ہوں، لوگ آرام سے رہیں. اور یہاں پہ یعنی جو فیمیل ورکرز
गर्ल्स होती हैं, चाहे फीमेल जर्नलिस्ट हों, चाहे वो किसी भी फील्ड में काम करती हों, उनको उसी तरह की रिस्पेक्ट और उतनी ही स्पेस देनी चाहिए जितनी किसी भी मेल को मिलती है। कोई मर्द जब बाहर काम करने जाता है तो कोई कुछ नहीं कहता, लेकिन अगर कोई फीमेल बाहर जाए तो 100 तरह की बातें होती हैं हमारी, स्पेशली हमारे यहाँ की सोसाइटी में। तो आपको पता ही है कि अब तो इंटरनेट का ज़माना है, तो सोशल मीडिया के ऊपर भी लोग जो है वो काफ़ी ज़्यादा बदतमीजी करते हैं, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। खैर मैं तो आजकल कट करके ब्लॉक कर देती हूँ, आजकल मेरी हॉबी ये है कि ब्लॉक करना। जिधर किसी ने कुछ फजूल बात की और मैं कट ब्लॉक करती हूँ, जाओ भाई कहीं और जाके बोलो। तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, और इस चीज़ को लेकर ही हमें आगे बढ़ना होगा, और हमें ये बात अपने लोगों को समझानी होगी कि जी आपने जो है वो एजुकेशन पे काम करना है, एक दूसरे से लड़ाई झगड़े के लिए काम नहीं करना। किस लिए मिसाइल खरीद रहे हैं, किस लिए जेट खरीद रहे हैं, ताकि किसी के ऊपर अटैक कर सकें। तो उस चीज़ से पाकिस्तान को जो है वो बचना चाहिए और उस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए। एक मैं वीडियो और दिखाती हूँ आपको, और बस उसके बाद हम जा रहे हैं क्लोजिंग के ऊपर। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और मास्क लगाते रहिएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। थैंक यू सो मच। जी, ये सऊदी अरब में इस्लामिक कंट्रीज के हेड थे जो, और साथ उनके राहिल शरीफ साहब थे जो हमारे आर्मी चीफ रह चुके हैं, और वो तलवारें लेकर और डांस कर रहे थे टिक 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 टिक। तो बिल्कुल तलवारें लेकर डांस कीजिए, लेकिन तलवारें चलाइए मत किसी के ऊपर, और सबका बहुत ख्याल रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।